یا اللہ آج میری یہ دعا ضرور قبول کرنا، تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ، تجھے تیرے کریم ہونے کا واسطہ، تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ. یہ انسان جو میرا یہ پیغام سن رہا ہے، یہ میرا بہت ہی پیارا ہے، اس کی زندگی خوشیوں سے بھر دے آمین، اس کو بہت آگے بڑھانا اور ترقی دینا آمین. جتنی اس کو تیری ذات سے امیدیں ہیں اس سے زیادہ اس کی مدد کرنا آمین، اس کی زندگی میں اجالا بھرنا اور اس کا نصیب اچھا کرنا آمین. یہ پیغام ہر اس انسان کو بھیجنا جو آپ کو عزیز ہے، ہو سکے تو مجھے بھی، اگر میں بھی عزیز ہوں تو کیا پتہ کس وقت کس کی دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے. شریف کی تبدیلی کا ایک نایاب منظر دیکھ رہے ہیں، اگر یہ منظر دیکھ کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے تو اس ویڈیو کو اتنا شیئر کیجئے کہ ہر آنکھ یہ پیارا منظر دیکھ لے. جزاک اللہ.